السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو؟ امید کرتا ہوں سب ٹھیک ہوں گے۔ دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے دنیا کے سب سے سرد ترین شہر کے بارے میں۔ دوستوں، سردیاں کسے پسند نہیں ہوتی، ہر کوئی چاہتا ہے کہ سردیاں آئیں، آخرکار ہمیں اتنی گرمیاں جو برداشت کرنی پڑتی ہیں۔ لیکن دوستوں، جب سردیاں آتی ہیں تو ہمیں اتنی زیادہ سردی پسند بھی نہیں ہوتی، حالانکہ گرمی کے مقابلے سردیاں اتنی زیادہ چلتی بھی نہیں۔ دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو ایک ایسے شہر کے بارے میں بتاؤں گا جہاں اتنی تیز سردی ہے کہ آپ کی کلفی بن جائے گی۔ دوستوں، وہاں پر اتنی سردی ہے کہ اگر آپ پانی ہوا میں پھینکیں گے تو وہ پانی بھی برف بن جائے گا۔ دوستوں، ہم بات کر رہے ہیں رشیا کے صوبے سائبیریا میں ایک چھوٹا سا شہر ہے جس کا نام اویمیاکون ہے۔ دوستوں، اس شہر کی آبادی 900 لوگوں پر مشتمل ہے۔ اس کی وجہ یہاں کا موسم ہے، کیونکہ یہ دنیا کا سرد ترین شہر مانا جاتا ہے۔ دوستوں، اس شہر کا سب سے کم ٹیمپریچر 1920 میں 71 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا تھا۔ دوستوں، اویمیاکون کے گھروں میں واٹر پائپس نہیں ہیں، کیونکہ زیادہ سردی کی وجہ سے پانی برف بن جائے گا، اسی لیے یہ لوگ نہاتے بھی نہیں۔ یہاں سبزیاں اگانا تو بہت ہی امپاسیبل ہے، اسی لیے یہ لوگ گھوڑے پالتے ہیں اور ان کا گوشت کھا کر گزارا کر لیتے ہیں۔ دوستوں، اس شہر کا ٹیمپریچر -51 سینٹی گریڈ ہو تبھی بچوں کو اسکول جانے کی اجازت دی جاتی ہے، کیونکہ زیادہ سردی کی وجہ سے بچوں کی موت بھی ہو سکتی ہے۔ اس شہر میں گاڑیوں کو اسٹارٹ کرنا بہت ہی مشکل کام ہے، کیونکہ زیادہ سردی کی وجہ سے فیول ٹینکس جام ہو جاتے ہیں اور بیٹریز جلدی خراب ہو جاتی ہیں۔ اس شہر کے لوگوں کا سب سے مشکل کام کسی مردے کو دفنانا ہے، کیونکہ برفیلی زمین کو کھودنا سب سے زیادہ مشکل کام ہے۔ دوستوں، اب اس شہر کی آبادی کم ہوتی جا رہی ہے۔ کچھ رپورٹس کے مطابق اب یہاں پر 500 کے لگ بھگ لوگ رہتے ہیں۔ دوستوں، آپ کے دماغ میں ایک خیال ضرور آ رہا ہوگا کہ اتنی مشکلات کے باوجود یہ لوگ یہاں پر کیوں رہ رہے ہیں، جبکہ ہم تو یہاں پر ایک دن بھی نہیں رہ سکتے۔ دوستوں، ان لوگوں کو ان چیزوں کی عادت پڑ چکی ہے۔ تو دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ دوستوں، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں نیچے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ اور دوستوں، مزید ایسی ہی اچھی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ تو دوستوں، فی الحال کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیں اور ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔